السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے۔ تو دوستو آج ہم مٹن نہاری بنا رہے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے میں آپ کو یہ 2 کلو گوشت ہم نے لیا ہے، اس کا مسالہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 2-3 چمچ مرچی، سونف 1 چمچ، نمک حسب ذائقہ، سفید زیرہ 1 چمچ، پھول بادیان آدھی چمچ، تیز پات 1 چمچ، کالی مرچ 3 چمچ، پپیتا پاؤڈر 4 چمچ۔ تو دوستو اب ہمارا یہ گوشت تیار ہو گیا ہے، اب ہم اس کو دھو کے صاف کر کے اور پانی سے نکال کے دوسرے پتیلے میں چڑھا دیں گے۔ اب ہم 1 چمچ اس میں نمک ڈال رہے ہیں۔ تو دوستو یہ ہم نے گوشت ابلنے کے لیے چڑھا دیا تھا، اب یہ ابل رہا ہے۔ جیسے یہ ابل کے گوشت گلے گا ہم اس کو اتار لیں گے۔ پیاز تقریباً 4-5 عدد، آئل تقریباً 1 کلو۔ تو دوستو یہ آپ دیکھ لیں ہم نے کیا کیا لیا ہے۔ سجانے کے لیے ادرک، نیبو، دھنیا، پودینہ، مرچی کاٹ کے رکھی ہے، اور اس میں نہاری میں شامل کرنے کے لیے ہم نے کیا کیا رکھا ہے، یہ مکس مسالہ پاؤڈر، دھنیا، لہسن ادرک، مرچی اور ہلدی اور سوکا دھنیا 3-4 چمچ عدد۔ تو دوستو یہ آپ دیکھ لیں نمک حسب ذائقہ۔ تو دوستو سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، پتیلا چڑھائیں گے اور اس میں جو ہے یہ 3 پیالی ہم نے میدے کے لیے ہے، جو پانی میں گھول کے ہم اس میں شامل کریں گے 3 پیالی۔ تو دوستو یہ آپ دیکھ لیں اب ہم نے یہ پتیلا چڑھا دیا ہے، اب اس میں ہم آئل شامل کریں گے۔ آئل شامل کر کے اس میں ہم لہسن ادرک کوٹی ہوئی ہم اس میں شامل کریں گے 3 چمچ عدد۔ 2 کلو گوشت ہم نے لیا ہے، اسی حساب سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، کم پیش ہو سکتا ہے۔ اب ہمارا یہ ہم اس میں گوشت جو ابال کے رکھا تھا ہم نے وہ اس کو اب ہم اس میں چڑھا رہے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں۔ اب آہستہ آہستہ ہم اس میں مسالہ شامل کریں گے۔ سب سے پہلے ہلدی ہم اس میں 2 چمچ شامل کریں گے، اس کے بعد یہ مکس مسالہ اور سکا دھنیا 3 چمچ، یہ مکس مسالہ جو ہم نے پیس کے رکھا ہے وہ شامل کر رہے ہیں۔ اب تھوڑی سی مرچی ہم اس میں شامل کریں گے تاکہ اس میں تھوڑی سی ٹیسٹ آ جائے، یہ اس طریقے سے۔ جو اب پانی ہم نے بچا کے رکھا تھا اسٹوک اس کا مٹن کا، تو اب ہم نے اس میں واپس ڈالنا ہے۔ یہ آپ پانی دیکھ لیں، ہم اس میں میدا گھول لیں گے، اچھی طریقے سے اس کی گٹھلی مارنی ہے تاکہ یہ گٹھلی نہیں ہو، اس میں اچھی طریقے سے اس کو میش کرنا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں، یہ ہم اس کو اس طریقے سے میش کر رہے ہیں تاکہ اس کی گٹھلی نہیں رہے۔ اب ہم اس میں یہ میدا شامل کر رہے ہیں، آہستہ آہستہ اس کو ہلانا ہے اور آہستہ آہستہ پانی ڈالنا ہے تاکہ یہ گٹھلی نہیں کرے۔ اب یہ ایک دم گھڑا ہو گیا ہے، اب ہم اس میں جو باقی اسٹوک بچا ہوا ہے وہ ہم اس میں شامل کریں گے۔
ये आप देख ले, अब गाढ़ा हो रहा है। अब हम दोस्तों क्या करेंगे कि अब हम जो प्याज काट के रखी थी वो उसको हम ब्राउन करके इसमें शामिल करेंगे। ये देख ले, मोटा मोटा हो, बारीक हो, जिस तरीके से भी आपको सहूलत लगे। ये अब आस्ता आस्ता ब्राउन हो रहा है, ये आप देख ले, तेज़ ब्राउन करना है, ज़्यादा सफ़ेद नहीं रखना है, तेज़ ब्राउन करना है। ये दोस्तों अब हम इसमें नहारी में ये डालेंगे, ये आप देख ले, इस तरीके से हमने डाल के अब हम दोबारा पतीले को चढ़ाएंगे। लकड़ी की आग पे हमने बनाया है विलेज स्टाइल में। तो दोस्तों तकरीबन नहारी हमारी तैयार होने वाली है, या जब तक आयल नहीं छोड़ेगा हम इसको हल्की आंच पे पकाते रहेंगे, ये जब तक आयल नहीं छोड़ेगा, बिल्कुल ये गाढ़ा थिंग होना चाहिए। आस्ता आस्ता कलर चढ़ रहा है दोस्तों, ये आप देख लें, हमारी नहारी तैयार हो गई है, अभी आस्ता आस्ता ये आयल छोड़ रही है। हल्की आंच पे इसको पकाना है, ये आप देख लें, हमने इसको ढाँप लिया है ताकि आयल छोड़ दे आस्ता आस्ता। तो दोस्तों ये देख लो, अब हमारी नहारी ने आयल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसको निकालेंगे बर्तन में, ये देख लें दोस्तों, अब हम निकालें। तो दोस्तों मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, घंटी के बटन को दबा देना और दोस्तों में भी शेयर कर देना, ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगाहबान, खुश रहो, जहां भी रहो आबाद रहो।